الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض فاصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا ويوم نسير الجبال وترى الارض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتم كما خلقناكم اول مره بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيره. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا صدق الله العظيم ان آیات کریمہ کا ترجمہ سماعت فرمائیے اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں کے سامنے دنیا کی زندگی کی حقیقت اور اس کی مثال کے ذریعے سے بیان کر دیجئے کہ وہ ایسی ہے جیسے ہم نے آسمان سے پانی برسایا پھر اس پانی سے مل کر زمین کی پیداوار خوب گھنی ہو گئی پھر وہ کھیتی ایسی ریزہ ریزہ ہو گئی کہ اسے ہوائیں اڑائے لے جاتی ہیں اور اللہ تعالی ہر چیز پر پوری قدرت رکھتے ہیں مال اور اولاد دنیاوی زندگی کی ایک رونق ہیں اور نیک اعمال پائیدار رہنے والی چیزیں ہیں وہ تمہارے رب کے نزدیک ثواب کے اعتبار سے بھی بہتر ہیں اور امید کے اعتبار سے بھی ہزار درجہ بہتر ہیں اور اس دن کا تصور کرو جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور تم زمین کو دیکھو گے کہ وہ کھلی پڑی ہے اور ہم ان سب کو اکھٹا کریں گے اور کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے اور سب کے سب آپ کے رب کے سامنے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے آخر تم ہمارے پاس اسی طرح آ گئے جس طرح ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا اس کے برعکس تمہارا دعویٰ تو یہ تھا کہ ہم تمہارے لیے یہ وقت مقرر کبھی نہیں لائیں گے اور اعمال کی کتاب سامنے رکھ دی جائے گی اور آپ مجرموں کو دیکھیں گے کہ وہ اس کو دیکھ کر لرز رہے ہوں گے اور یہ کہتے ہوں گے ہائے ہماری کم بختی یہ کیسی کتاب ہے جس نے ہمارا نہ کوئی چھوٹا عمل چھوڑا نہ بڑا کہ جس کو درج نہ کیا ہو اور سارا کیا دھرا سامنے موجود پائیں گے اور تمہارا پروردگار کسی پر ظلم نہیں کرے گا گزشتہ آیات مبارکہ میں دنیا کی زندگی اور اس کے مال و دولت کی حقیقت اور اس کے عارضی ہونے کو ایک واقعے کے ذریعے بیان کیا گیا کہ کس طرح وہ شخص جو اللہ اور اللہ کے سامنے پیش ہونے کا منکر تھا اور اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے تیار نہیں تھا یکا یک کیسے اس کا مال و دولت ضائع اور برباد ہو گیا اور حسرت و مایوسی کے سوا اس کے ہاتھ کچھ نہ آیا دنیا کی ایسی بے ثباتی کو آج کی تلاوت کردہ آیات مبارکہ میں بھی ایک مثال کے ذریعے سے مزید واضح کیا جا رہا ہے قرآن حکیم کا یہ اسلوب ہے کہ نظریاتی حقائق کو مثالوں کے ذریعے سے اس طرح بیان کیا جاتا ہے کہ وہ نظریاتی حقائق مشاہداتی حقائق کی طرح سامنے آ جاتے ہیں اور قاری ان کو پڑھ کر سمجھ کر اس منظر پس منظر اور پیش منظر سب کو خوب اچھی طرح سمجھ لیتا ہے آیت مبارکہ نمبر پینتالیس میں اس نظریاتی حقیقت کو ایک مثال کے ذریعے سے بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا گیا وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَا انضل أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ افقلا طبی نبات الْأَرْضِ ان لوگوں کے سامنے دنیا کی حقیقت کو ایک ضرب المثل کے ذریعے سے بیان کریں کہ کس طرح آسمان سے زمین پر پانی برسا اور وہ پانی جب مٹی کے ساتھ ملا تو زمین ہری بھری ہو گئی لہلحاتی فصلوں نظریں خوب بھلی معلوم ہونے لگیں اور انسان جانور اور چرند و پرند کی خوراک کا سامان بھی مہیا ہو گیا اس مثال کو بیان کرتے ہوئے سورت الحدید میں رب الکریم نے ارشاد فرمایا کماسلی جب الکفاربات دنیا کی مثال اس کھیتی کی طرح ہے جو کسان کو بہت بھلی معلوم ہوتی ہے اور کسان اسے دیکھ کر خوشی فرحت اور اطمینان محسوس کرتا ہے لیکن اگر بر وقت اس کھیتی کو پانی نہ دیا جائے بر وقت اس کو نہ کاٹا جائے یا اگر کاٹ لیا جائے اور اس میں سے انسان اور جانور کھا لے تو پھر وہ خشک اور بے قیمت ہو جاتی ہے اسی طرح انسان دنیا کی زندگی کو آخرت کی کھیتی بنائے اس میں عبادت کے لہلہات کھیت پیدا کرے گناہ کی صورت میں اسے ندامت اور شرمندگی کے آنسوؤں کا پانی دے اور جس طرح وہ اپنی کھیتی کی دشمنوں اور جنگلی جانوروں سے حفاظت کرتا ہے اسی طرح اس زندگی کو بھی شیطان کے حملوں اور اس کی دوستی سے محفوظ رکھے تو پھر ایسی فصل کاٹے گا کہ جس کی منفعات دنیا میں بھی خیر و برکت کی صورت میں اور آخرت میں ہمیشہ رہنے والی نعمتوں اور راحتوں کی شکل میں ملے گی اس مثال کو بیان کرنے کے بعد یہ واضح کیا گیا کہ دنیاوی نعمتیں اور مال و اولاد زیب و زینت ہیں اور زیب و زینت بہت فانی اور عارضی ہوتی ہے لیکن اگر اس زیب و زینت سے وہ اپنے آخرت کو سنوارے گا تو پھر اس کے نتیجے میں ملنے والی جزا اور ملنے والے انعامات عارضی نہیں ہوں گے بلکہ وہ نعمتیں بھی ہمیشہ اس کے پاس رہیں گی اور وہ بھی ان نعمتوں کو چھوڑ کر کہیں نہیں جائے گا قرآن کریم کا اسلوب یہ ہے کہ جب وہ آخرت میں اہل ایمان کو ملنے والی بیش بہا نعمتوں کا ذکر کرتا ہے یا کفار پر ہونے والے سخت عذاب کو بیان کرتا ہے تو ساتھ ہی اپنے قدرت و خالقیت کے مظاہر بیان کر کے یہ بھی واضح کرتا ہے کہ اس کی طاقت و قدرت بے انتہا ہے اس کے لیے نہ تو انسان کو دوبارہ زندہ کرنا کچھ مشکل ہے اور نہ ہی اہل ایمان کو جزا اور اہل کفر کو سزا دینا اس کے لیے مشکل ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مال اور بیٹے دنیا کی کھیتی اور اعمال صالحہ آخرت کی کھیتی ہیں اپنی قدرت و خالقیت کو بیان کرتے ہوئے رب کائنات آیت مبارکہ نمبر سینتالیس میں ارشاد فرماتے ہیں و یومن سیرالجبا الربا رضا انسان جب اپنے ارد گرد کی مخلوقات کو دیکھتا ہے تو یہ نتیجہ نکالتا ہے کہ پہاڑ ان مخلوقات میں سب سے زیادہ مضبوط اور توانا ہیں اور زمین پر اس مضبوطی سے رکھے ہوئے بلکہ گڑے ہوئے ہیں کہ انہیں اپنی جگہ سے ہلانا ممکن نہیں لیکن اللہ کی طاقت و قدرت اور اس کے حکم کے سامنے پہاڑ کی اس طاقت کی کوئی حیثیت نہیں جو ہی اللہ کا حکم ہوگا یہ پہاڑ حرکت میں آ جائیں گے اور چلنا شروع کر دیں گے اور جب یہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائیں گے سرما بن کر اڑ جائیں گے تو زمین بالکل چٹیل اور صاف میدان کی طرح کھلی ہو جائے گی اپنی قدرت و خالقیت کے ان دو مظاہر کو بیان کرنے کے بعد میدان حشر کے مناظر بیان فرمائے جاتے ہیں ارشاد ہوا وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ کا صفہ لوگ صف بستہ ہو کر پروردگار عالم کے سامنے کھڑے ہوں گے اور ان کو ان کے نامہ اعمال پکڑا دیے جائیں گے اس نامہ اعمال کو دیکھ کر کیا کہا جائے گا اس کو آیت مبارکہ نمبر انچاس میں بیان کیا گیا ما لحاظ الکتاب لا يُغَادِرُ صغیرتا ولا کبیرتا الا صحاح <أحساها> یہ کیسی عجیب کتاب ہے کہ نہ اس نے کوئی چھوٹا عمل چھوڑا نہ بڑھا بلکہ ہر ہر عمل کا اندراج محفوظ کر لیا اور ان کے تمام اعمال ان کے سامنے موجود ہوں گے اور اس دن والا یزل مربو کا عہدہ تمہارا پروردگار کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرے گا نہ کسی کی نیکی ضائع ہوگی اور نہ کسی کو ایسے گناہ کی سزا دی جائے گی جو اس نے نہیں کیا ہوگا اللہ تعالی ہمیں نیکیوں کا ذخیرہ جمع کرنے کی ہمت اور توفیق طافرمائے آمین و آخر داوانہ الحمد للہ رب العالمین This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation Islamabad. Piracy in this regard is illegal.